शैतवान रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या नूर सल्ली अला सय्यदिना मुहम्मदिन नूर अलनवार व सरिल असरार व सय्यदिल अबरार व अला आलि सहाबिल फरदरीन व बारिक वसल्लम اللهم انور بها سري و سري راتي و سري و بصيراتي و دنيا و اخليا يا علي على يوم القيامة يا رب العالمين يا میرے مولا جو کلام الہی پڑھ گیا تو اپنے بارگاہ میں قبول و منظور فرما لے یا رب العالمین یا میرے مولا حضرت محفوظ کی جو جو نیک اجات اپنے حبیب کے صدقے قبول و منظور فرما یا رب العالمین یا میرے مولا اللہ نے توفیق دی اپنے حبیب کے صدقے مجھے حج اکبر عطا ہوا ہے نصیب ہوا ہے یا اللہ اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما لے یا رب العالمین یا میرے مولا اس حج کے موقع پہ حاجیوں کا بہت اعلیٰ اہتمام کیا گیا ہے محمد بن سلیمان جو اس ملک کا بادشاہ ہے یا اللہ یا میرے مولا تو اس کو دن دگنی رات چگنی اور ترقی دے یا رب العالمین یا میرے مولا زیارات کے لیے گئے ہیں جنگ بدر کے موقع مقام پہ بھی گئے ہیں وہ بھی مقام کھول دیا اس نے یا اللہ یا میرے مولا محمد بن جو سلیمان اس ملک کا بادشاہ ہے یا اللہ یا میرے مولا اس کو توفیق دے یہ جو مقام ہے اب وہ ہے جہاں پہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ محترمہ کی قبر ہے یا اللہ یا میرے مولا وہ بھی مقام کھول دے یا رب العالمین یا میرے مولا یہاں پہ عاشق رسول آتے ہیں اپنی پیاس بجھانے کے لیے یا اللہ جو جو بھی زیارات ہیں محمد بن سلیمان کے لیے ہم دعا کر رہے ہیں اس ملک بادشاہ کے لیے یا اللہ یا میرے مولا وہ بھی مقام کھول دے یا رب العالمین یا میرے مولا کلو مومن مومنات جو اسلامی ممالک کے سربراہ ہیں بادشاہ ہیں ان کی خیر ہو کرم فرما دے رحم فرما یا نور صلی علی سیدنا محمد نور انوار و سر الاسرار و سید الابرار و آل آل شواب المنورین و بارک و سلم اللہم انور بیا سری و سری راتی بصری و بصیراتی و دنیا جو اخلی یا علی یوم القیامة و آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ